مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ بھی اور ان کے شیخ مولانا سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ یہ عالم نہیں تھے، فلاحی عالم نہیں تھے، بہت بڑے اللہ والے. دونوں نے جو نظر بھر کے دیکھا ہے اس کے ساتھ سے اس نے بتایا میں جانا جاتا ہوں روشنی ہو جاتی ہے. میں نظر العارفین اللہ والوں کی نظر کا کیا کہنا. نبی یہ جعل الکافر مؤمنا، جو کافر کو ایمان والا بنا دے، والفاسق ولیا اور فاسق کو ولی بنا دے، والکلب انسانا اور کتے کو انسان بنا دے. بس بھائی اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں نظر کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا. بھائی میں ایسی تھوڑی کہہ رہا ہوں یہ باتیں. فرمایا اے نبی، اے ہمارے نبی آپ گھبرائیے نہیں، کفار آپ کو ستاتے ہیں ستاتے رہیں، واصبر لحکم ربک فإنک بأعیننا. آپ اب صبر یجبرو کے معنی ہوتے ہیں ڈٹے رہنے کے، آپ اپنے رب کے حکموں پر ڈٹے رہیں گے، آپ کو ذرا برابر خوف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ فإنک بأعیننا، اے نبی آپ ہماری نظر میں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ ہماری نظروں میں ہیں، آپ کو گھبرانے کی کیا بات ہے جب آپ پر ہماری نظر ہے. آپ اپنے رب کے حکم پر ڈٹے رہیے. شہید حق کا جان کو کیا کہیں، الفاظ آئے تھے نا ان کا شعر سن لیجیے. شہید حق کا جان کے کیا کہنے، اہل دل کی نظر میں رہتے ہیں. اللہ اہل دل یعنی اللہ والے، ہمارے کیا کہنے، اللہ والوں کی ہم پہ نظر ہے بس، کیا فکر کی ضرورت ہے. شہید حق کا جان کے کیا کہنے، اہل دل کی نظر میں رہتے ہیں. اور جتنا اللہ کی نظر ہو وقت لکھو میں رب دینا فہین کا دیا آدمینا، اے نبی آپ ہمارے حکموں پر ڈٹے رہیے، آپ ہماری نظر میں ہیں، گھبرائیے نہیں، ہماری نظر آپ کے اوپر ہے. اور دوسری جگہ کیا فرمایا، وقت نفس کا مع الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجہا ولا تعد عیناک عنہم. اے نبی آپ ان صحابہ کے درمیان اپنے آپ کو روکے رکھیے جو صبح و شام اللہ ہی کو پکارتے ہیں. یریدون وجہا، وہ اللہ ہی کو چاہتے ہیں کہ اللہ ہمیں مل جائے، ہم اللہ کے ہو جائیں، اللہ ہمارے ہو جائیں. یریدون وجہا کا یہ مطلب ہے، یریدون وجہا. ولا تعد عیناک عنہم، اور اے نبی ان صحابہ سے، اللہ کے ان مخلص بندوں سے آپ اپنی نگاہیں نہ ہٹائیے، ان کو نگاہیں ڈالتے رہیے، تاکہ آپ کی نگاہ پڑھتے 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 یہ کامل درجے کو پہنچ جائیں. بلا کاجو آئینا کا اپنی نگاہوں کو ان سے نہ پھیریے، ہٹائیے نہیں، ان پر نگاہیں ڈالتے رہیے، نگاہیں ڈالتے رہیے. مرض کیوں نہ جاتا، شفا کیوں نہ ہوتی، یہ دیکھا تھا تم نے دعا کی نظر سے، تو نگاہیں ڈالتے رہیے. ارے بھائی یہ قرآن سے ثابت ہے، اپنی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو، تو صحابہ کا کام تو بنا تھا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے در سے، ہمارا کام کہاں سے بنے گا، حضور کے غلاموں کے در سے. ہم کو ایک غلام تلاش کر لیں حضور کا، تو ایک اچھا غلام حضور کا تلاش کر لیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اور اس کی غلامی اختیار کر لیں، اس کی نظریں اپنے اوپر پڑواتے رہیں، اس کے دل کی دل میں جو اللہ کی محبت کا سورج چمک رہا ہے. مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پہاڑ پر سورج کی شعائیں پڑتی رہتی ہیں پڑتی رہتی ہیں، اس کی مٹی میں دبے ہوئے پتھر ہوتے ہیں، اگر وہ ایسے نکال لیے جائیں تو بالکل سے بھی جلاکاری فروخت ہوگی، اور اگر پڑتی رہے نگاہیں، وہ سورج کی شعائیں پڑتی رہیں پڑتی رہیں، لاکھوں روپے کا ہیرا تیار ہو جاتا ہے. تو اللہ مولانا روم فرماتے ہیں اللہ والے، اللہ کے نیک بندے، ان کے دل میں اللہ کی محبت کا سورج ہوتا ہے، وہ ڈوبتا نہیں ہے، یہ والا سورج تو ڈوب جاتا ہے، وہ ڈوبتا نہیں ہے، وہ سو بھی رہے ہو تو سورج نہیں ڈوبتا وہ والا. تو ان کے پاس بیٹھنے والوں پر اس سورج کی شعائیں پڑتی رہتی ہیں، پڑتی رہتی ہیں، پڑتی رہتی ہیں، یہاں تک کہ ان کے پاس بیٹھنے والے ہیرو بن جاتے ہیں. جتنا جس سے چاہے کوئی ایک غلام تلاش کر لے، اتنا غلام حضور کی، صحابہ کا کام حضور کے گھر سے بنا، ہمارا کام اب حضور اس دنیا میں نہیں ہے، ہمارا کام حضور کے غلاموں سے بن جائے گا. دروازہ اب بھی کھلا ہوا ہے، ہمارا کام حضور کے غلاموں سے بن جائے گا، کوئی بات نہیں.
حضور کا دیدار حضور کی ملاقات بھی قیامت کے دن نصیب ہو جائے گی انسان کی. غلاموں کی وجہ غلاموں کے ساتھ جڑ جائیں. اور میں تو یہاں کا درد کرتا ہوں کہ غلاموں کے ساتھ جڑ جائیے چاہے گناہ ہوتے رہیں اگر آپ ان کا دامن پکڑ لیجیے دامن پکڑ لیجیے چاہے گناہ ہوتے رہیں. گناہ تو ہوں گے بھائی, ہم انسان ہی تو ہیں, فرشتے تو نہیں ہے جو گناہ نہ ہو یا نبی تو نہیں ہے جو گناہ نہ ہو. انسان ہے گناہ ہونے مگر جڑے رہے. جیسے کون سی ہے سب سے پرانی ٹرین جی عوامی ایکسپریس اور خراسان ایکسپریس جو نئی ٹرین ہے تین سیٹیں ہوئی وہ اس ٹرین میں عوامی ایکسپریس سے ہر بار جوڑ دیا جائے. مضبوط ریلوے اسٹیشن والے مضبوط جوڑ دیں. یہ جائے گی کہاں اسٹاپ لاہور جائے گی. یہ چپ چو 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 کرتا ہوا ڈبا عوامی ایکسپریس کا زنگ آلو ڈبا, مگر یہ بھی نان اسٹاپ اس کے ساتھ ہی کیونکہ جڑا ہوا ہے, لوزنگ نہیں ہے, لوزنگ بالکل نہیں ہے. شاید جس کو جوڑ دیا گیا ہے تو یہ وہیں پہنچے گا. یہ پہنچے گا یا نہیں پہنچے گا جب پرانا ڈبا ایک ٹرین جو کہ مخلوق ہے اس کے ساتھ جڑ کر نان اسٹاپ بالکل کرتا ہوا ہے صحیح لاہور پہنچ جائے گا. ہم بھی گرتے گرتے ان شاء اللہ جنت پہ پہنچ ہی جائیں گے. اللہ کے اللہ والوں کے ساتھ جڑ جائیں. حضور کا کوئی سچا غلام تلاش کر لیں, اس کی نظر کرواتے ہیں تو اچھی نظر بھی ماننی چاہیے, تو اچھی نظر کرواتے ہیں اور اس کی جو اس کے دل میں جو اللہ کی محبت کا سورج ہے اس کی دعائیں پڑتی رہیں گی, کبھی نہ کبھی ہم ہیرے بن جائیں گے. تو بس یہی ہے راز اللہ تعالیٰ. اسی لیے ہمارے بزرگوں میں سے کسی نے کوئی ایک بزرگ بتائیے جس نے کسی اللہ والے کی غلامی نہ اٹھائی. کوئی ایک بتا دیں, ایک بھی نہیں بتا سکتے. اور ایسی غلامی اللہ اکبر میں کیا حد کروں. مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے جو شیخ تھے مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ, ایک مرتبہ وہ فن کھایا کرتے تھے. ایک مرتبہ وہ بیت الخلا گئے, وہ اتنا بڑا اگالدان اس کے اندر قرآن کی چیز بالدان ساری چپکے سے پی رہے, ساری پی رہے محبت میں. یہ محبت عجیب چیز ہے. محبت اس جگہ لے جاتی ہے عاشق کو اے نادا, محبت اس جگہ لے جاتی ہے عاشق کو اے نادا, رسائی عقل کی ہرگز وہاں تک ہو نہیں سکتی. وہاں عقل بھی پہنچتی تو بتاؤ یہ عقل کیا کہے گی کہ یہ اگالدان میں خود ساری کان بھی چیز ہے, تو یہ عقل مانے گی اس بات کو. اس کو کہے گی بیوقوف ہے, اور ہم کہیں گے جو محبت والا ہے وہ سمجھے گا کہ یہ کیا چیز ہے, تم نہیں سمجھتی. ارے عقل مند ہو تم عاشق نہیں ہو, اگر ہوتے عاشق تو ہوتے دیوانے. اللہ تعالیٰ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. دعا کر لیجیے. الحمد للہ رب العالمین, سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم, جزا اللہ عنا سیدنا محمد اللہ وآلہ. اے اللہ ہم سب کو اپنا بنا لیجیے. اے اللہ آپ ہمارے ہو جائیے, ہم کو اپنا بنا لیجیے. اے اللہ آپ ہمارے ہو جائیے, ہم کو اپنا بنا لیجیے. اے اللہ جو دل آپ اپنے دوستوں کو نصیب فرماتے ہیں, اللہ اللہ کو نصیب فرماتے ہیں. اے اللہ وہ درد بھرا دل, وہ عشق و محبت سے بھرا ہوا دل, اے اللہ ہم سب کو ہمارے دینوں میں نصیب فرما دیجیے. اے اللہ آپ کا نام بہت بڑا نام ہے, جتنا عظیم آپ کا نام ہے اتنا ہی بڑا ہم سب پر فضل و کرم فرما دیجیے. اے اللہ پوری امت پر فضل و کرم فرما دیجیے. اے اللہ اے اللہ اے اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما دیجیے. اے اللہ جو نہیں مانگا اور ہمارے لیے ضروری ہے, اللہ بغیر مانگے عطا فرما دیجیے. اے اللہ ہم سب کو تقوی والی زندگی نصیب فرما دیجیے. اپنا مقبول اور اللہ اپنا مقبول زندہ بنا لیجیے. اے اللہ نفس شیطان کی غلامی سے ہم سب کی حفاظت فرما لیجیے. اے اللہ اپنی غلامی اور اپنے حبیب پیغمبر عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی ہم سب کو پوری امت کو نصیب فرما دیجیے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق سیدنا محمد وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين. آمين برحمتك يا رب العالمين.